جو شخص شب قدر میں کلمہ طیبہ پورا 3 مرتبہ پڑھے، پہلی بار پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، دوسری بار پڑھنے سے اللہ اسے جہنم سے آزاد فرماتا ہے، اور تیسری بار پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرماتا ہے۔ تو کیا ہم سب مل کر پڑھیں گے ایک ساتھ؟ چلیے شروع کرتے ہیں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔